شاہنواز صاحب سے مخاطب ہیں. جی بھائی آپ بتائیے, آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی. میم ایک تو جو ہے نا میری جاب نہیں لگ پا رہی ہے, اور دوسرا مجھے یہ دقت ہے صبح کو جب میں فجر کی نماز کے لیے اٹھتا ہوں نا بہت چھینکے آتے ہیں, نتلا بہت زیادہ ہو جاتا ہے. مطلب صبح کو اٹھوں گا تو مطلب ٹھنڈی ہوا ناک میں جائے گی اور سردی سے نزلہ چھینکے آنے لگتے ہیں پانچ. جی چلیں آپ کے سوال سے ہی شروع کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ انہیں مزید توفیق دے نماز کی. لیکن یہ جو چھینکے اور نزلہ جیسے انہوں نے بتایا, اس کے لیے کوئی علاج اور دعا دو؟ ایک تو یہ کریں کہ یا رحمان یا رحیم یا اللہ 300 بار اور 40 بار آیت کریمہ پڑھیں, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت الظالمین, اور 50 گرام چنے کھایا کریں میں چھلکوں کے ناشتے میں, اور سرسوں کا تیل ناک میں ڈالیں, اور رات کو سوتے ہوئے ایک کھجور لی اس میں سے گٹھلی نکال کے 5 کالی مرچ رکھ کے وہ چبا لیا کریں, 3-4 دن میں نزلہ ختم ہو جائے گا انشاءاللہ. جو آپ کے لیے کوئی دعا بتائیے. اس کے لیے یہ کریں کہ 300 بار یا ولی یا والی یا نصیر, اور 300 بار یا ذل جلال ولی کرام پڑھ کے اللہ سے دعا کریں. 5 نمازوں کی پابندی اپنی رکھیں, ہر نماز کے بعد اللہ سے حلال روزی